السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل صحرائے مدینہ میں حافظ راشد مدینہ منورہ سے۔ سب سے پہلے درود و سلام، اللہم صلی وسلم علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ دعا ہے اللہ رب العزت سے اللہ تعالیٰ آپ تمام اہل اسلام کو، اہل مسلمانوں کو یہ جگہ بار بار نصیب فرمائے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ تمام سے گزارش ہے، جن بہن بھائی کے سامنے یہ ویڈیو ہے، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور لائک کیجیے، اور ہمارے چینل صحرائے مدینہ کو سبسکرائب کر لیجیے یہاں کی مقامات اور زیارتیں دیکھنے کے لیے۔ تو دعا ہے اللہ رب العزت یہ تمام اہل اسلام کو، اہل مسلمانوں کو یہ جگہ بار بار نصیب فرمائے، اور جو بھی یہاں حضرات آئے ہیں اللہ تعالیٰ یہاں جن کو لے آئیں ان کو یہاں آ کے آب زمزم۔
لا حقي هنا يا رمي. فارق بيا مرق دن كويس كه زي بيا بار كوره يعني مورا شامش Thank you.